अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तफ्तीशी के साथ मैं हूं सलमान कुरैशी। नाज़रीन, लाहौर के इलाका वलेंसिया टाउन में निजी अस्पताल के मालिक डॉक्टर शाहिद का कत्ल हो जाता है। पुलिस इसमें तफ्तीश का आगाज करती है तो कातिल कोई और नहीं बल्कि उसी का बेटा निकलता है। पुलिस कैसे मुल्ज़मान को गिरफ्तार करती है और उन मुल्ज़मान ने क्या इंकशाफात किए, कितने पैसों में ये डील हुई और इस वारदात में कौन कौन मुलव्विस है, ये बताएंगे आज के प्रोग्राम तफ्तीशी में। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ SPOCU ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट आफ्ताब अहमद फुल्लरवान साहब मौजूद हैं। उन्हीं से जान लेते हैं कि ये शाहिद सदीक का कत्ल केस असल में है क्या, इसके पीछे असल हकायक हैं क्या, किस तरह ये कत्ल की वारदात हुई, कैसे ये मुल्ज़मान तक पहुंचे और इसके पीछे असल वजूहात हैं क्या। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया आफ्ताब फुल्लरवान साहब। आफ्ताब साहब, बड़ा ही हाइप क्रिएट हुई अचानक से। शाहिद सदीक जो एक निजी अस्पताल चलाते थे और बड़ी मरूफ शख्सियत भी जाने जाते थे लाहौर में, उनका कत्ल हो गया। कत्ल के बाद मुख्तलिफ पहलुओं पर आपने तफ्तीश का आगाज़ किया। अचानक से बेटे के कातिल मतलब कत्ल करवाने का एतराफ़ हुआ, सामने आ गया, उसे गिरफ्तार भी कर लिया गया। कैसे पहुंच गए, पहले तो तफ्तीश का आगाज़ किस तरह से किया और मुल्ज़िम तक कैसे पहुंचे? मैं आपको बताता हूँ, 2 अगस्त जुमे का रोज़ जब पुलिस को इत्तला मिलती है कि डॉक्टर शाहिद सदीक जो इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स के मालिक हैं, उन पर कातिलाना हमला हुआ है, गोलियां उनको मारी गई हैं और वो मौका पर ही जाँ बहक हो गए हैं। पुलिस कमांड सारी उधर पहुंची, CA वाले भी पहुंचे, मैंने उधर सारा विज़िट किया। तो मैंने मकतूल डॉक्टर साहब के जो मुलाजमीन हैं उनसे कुछ सवाल जवाब किए। सही। पहला, डॉक्टर साहब की किसी से कोई साबका दुश्मनी? उन्होंने कहा जी बिल्कुल नहीं है। नहीं है। सही। मैंने कहा डॉक्टर साहब की किसी के साथ कोई मुकदमाबाजी चल रही हो? उन्होंने कहा जी कोई मुकदमाबाजी नहीं। मैंने कहा डॉक्टर साहब की कोई लेन देन किसी के साथ कोई प्रॉब्लम हो? उन्होंने कहा जी लेन देन का मसला भी नहीं है। मैंने कहा कि उनके फैमिली में आपस में कोई तनाज़ात हों? तो उन्होंने कहा कि फैमिली के तनाज़ात भी नहीं है। सही। ये तो बड़ा डिफिकल्ट हो गया। अब ये चीज़ बड़ी कंफ्यूजिंग थी कि हमने जो बेसिक लीड्स हमें चाहिए किसी भी कत्ल के मुकदमे में, तो वो सारी लीड्स मिसिंग थी। मिसिंग थी, उसका कोई जवाब नहीं मिला आपको? कोई जवाब नहीं कि ये कैसे हो सकता, क्लू नहीं मिल रहा था। DIG साहब, OCU इमरान किश्वर साहब, उन्होंने फिर टीम्स की तश्कील दी। सही। एक टीम मेरी कमांड में थी, एक टीम SP साहब नॉर्थ कैप्टन फुरकान बिलाल साहब के पास थी। अब दोनों टीमों ने आपस में कोऑर्डिनेशन में काम करना शुरू कर दिया। सही। यहाँ पे एक बड़ी मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, तमाम महकमों में लेग पुलिंग और रकाबत का आंसर होता है CAA पूरी की पूरी एक टीम है, एक ही टीम है। एक टीम है। हम जितने लोग हैं पूरी CAA के, वी वर्क लाइक अ यूनिट एंड अ टीम, मिल के काम करते। हम मिल के काम करते हैं। एक के पास इंफॉर्मेशन है तो वो फौरी तौर पे अपनी पुलिस के साथ शेयर करता है। ठीक है। DSP राना कैसर अजीज़ ने मौका पर जो पहली टिप निकाली, उसने कहा कि सर CCTV कैमराज में वकूए के बाद एक सफ़ेद रंग की ऑल्टो बड़ी तेज़ी से निकली है। सही। तो सर मेरा ख्याल है कि ये कातिलों की गाड़ी हो सकती है। ये जाए वकुआ के करीब से CCTV निकाली? जाए वकुआ के जहाँ पे हमला हुआ था, जहाँ डॉक्टर साहब पर हमला किया गया था। और वो नमाज जुमा अदा करके वापस आ रहे थे? अदा करके वापस। और साथ बेटा भी था उनके? साथ उनके बेटा, छोटा बेटा तैमूर था। तैमूर था। सही। अच्छा, उस गाड़ी को सेफ सिटीज़ के कैमरास के जरिए ट्रैक करना शुरू हमने किया तो भोगतिया चौक के करीब जाके वो गाड़ी गायब हो जाती है, ऑल्टो, जो वाइट ऑल्टो। उसकी नंबर प्लेट हमने एक्साइज टैक्सेशन से चेक की तो पता चला कि ये नंबर प्लेट जाली, ये किसी और ऑल्टो की है। और वो ऑल्टो से जब हमने मालिक से चेक किया, उसने कहा जी ये आपके सामने खड़ी है, मैं तो किसी जगह गया भी नहीं। सही। अब इसका गाड़ी के गायब होने का हल CIA की टीम ने निकाल लिया। उन्होंने कहा कि सर गाड़ी गायब नहीं हुई, नंबर प्लेट तब्दील हुई है। सही, तब्दील हो गई उसकी नंबर प्लेट।
انہوں نے وہاں پہ وہ نمبر پلیٹ اتار دی اور اصل نمبر پلیٹ کے ساتھ آپ انہوں نے آگے موو کرنا شروع کر دیا ملتان روڈ کی طرف. صحیح. اصل نمبر پلیٹ پہ ہم نے چیک کیا تو یہ ویاڑی کے ایک بندے کے نام پہ رجسٹرڈ تھی. یہ چند گھنٹوں میں اس وقت او سی یو کا جو کام ہے دے ورک لائک جینیز، یہ جنوں کی طرح کام کر رہے ہوتے ہیں. جو باقی پولیس ہفتے میں کام مکمل کرتی ہے یہ 4 سے 5 گھنٹے میں مکمل کرتے ہیں. اگین ٹیم کوآرڈینیشن، ہماری آئی ٹی کی ٹیم کام کر رہی ہے، ہمارے سی سی ٹی وی کیمرز والی ٹیم کام کر رہی ہے اور آپس میں کوآرڈینیٹڈ ہے. صحیح. وہ گاڑی مل گئی، اس کی نمبر پلیٹ انہوں نے اتار دی. وہ نمبر پلیٹ ہمیں اصل مل گئی. پھر ٹھیک ہے. اصل نمبر پہ فوری طور پہ ٹیم ویاڑی روانہ ہو گئی. ٹھیک ہے. ویاڑی کی طرف گئی تھی. ویاڑی کی طرف ٹریک کیا اس نے. نہیں، وہ گاڑی کا جو نمبر پلیٹ اوپر تھی وہ نمبر پلیٹ مالک اس کا ویاڑی کا تھا. صحیح صحیح صحیح. تو یہ سیدھے اس مالک کے پاس گئے کہ جی السلام علیکم، آپ کی گاڑی، میں نے تو گاڑی بیچ دی ہوئی ہے اوپن ٹرانسفر لیٹر پہ. کس کو؟ اس نے فلاں کو بیچی. یہ فلاں کے پاس چلے گئے، اس نے کہا جی میں نے بھی بیچ دی ہے. اچھا، اس نے بھی بیچ دی ہے. اب یہ ایک دیکھیں نا، اس سسٹم میں خرابی ہے کہ گاڑی ٹرانسفر نہیں ہو رہی اور اوپن ٹرانسفر لیٹر پہ آگے چلتی جا رہی. صحیح. ٹھیک ہے جی. اس نے کہا جی میں نے آگے ایک بی بی کو بیچ دی ہے. وہ بی بی کے پاس ہم پہنچ گئے تو بی بی نے کہا کہ میں نے تو یہ مون رینٹ کار والوں کو رینٹ پہ دی ہوئی ہے. اچھا، اس نے مان لیا کہ میرے پاس ہی رینٹ پہ دی. اس نے کہا میں نے رینٹ پہ دی ہوئی. صحیح. تو اس کی تصدیق کے لیے ہم نے رینٹ کار والوں سے پوچھا. اس نے کہا جی بالکل ہمارے پاس ہے، ہم نے یہ گاڑی شازیہ نام کی بی بی کو رینٹ پہ دی ہے. اچھا، خاتون کو رینٹ پہ دی. خاتون کو رینٹ کو دی. پولیس، اب دیکھیں پولیس اسی طرح وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کی طرح وہ لگی ہوئی ہے پیچھے. وہاں پہ ہم پہنچ گئے اس شازیہ بی بی کے گھر. صحیح. تو شازیہ بی بی کے گھر پہنچے تو پتا چلا کہ اس گھر کے تو سارے مرد بھاگے ہوئے ہیں. اچھا، غائب ہیں، بندے غائب ہیں. شازیہ کا خاوند سجاد غائب ہے، اس کا دیور شاہد غائب ہے، اس کا بیٹا شہریار غائب ہے. اچھا. جب ہم نے ان کا ریکارڈ چیک کیا تو پتا چلا کہ سجاد، شاہد اور شہریار تینوں سابقہ گاڑیوں موٹر سائیکلوں کی چوریوں میں اس سے پہلے چالان ہو چکے ہیں. صحیح. اچھا، وہ سابقہ ریکارڈ ہے ان کا. یہ مطلب سارے آپس میں باپ بیٹا اور بھائی مل کر وارداتیں کرتے. یہ باپ سجاد، بیٹا شہریار اور سجاد کا بھائی شاہد، یہ تینوں لوگ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی چوریوں میں کئی دفعہ چالان ہو چکے ہیں. اچھا اب کار چور گینگ بنا رکھا تھا انہوں نے. کار چور اور موٹر سائیکل چور. اچھا. ویکل یہ زیادہ چوری کرتے تھے. لاہور میں کہ ویاڑی میں؟ لاہور میں، پنڈی میں، اسلام آباد میں. ریکارڈ یافتہ لوگ ہیں. ٹھیک ہے، درست. اب یہاں پہ تو او سی یو کا نہ پہنچ گئی. اب او سی یو اقبال ٹون دوسرے ٹاسک پہ کام کر رہی ہے. صحیح. محمد علی بٹ ڈی ایس پی او سی یو اقبال ٹون کو میسج ملتا ہے، مخبر کی اطلاع ملتی چونکہ اس کا اچھا سوشل نیٹ ورک ہے کہ جی آپ کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر کے قتل کے پیچھے اس کا سگا بیٹا عبدالقیوم ہے. اچھا. مخبر کہتا ہے کہ جی 14,60,000 روپے ادا کیے گئے ہیں قاتلوں کو، جو قیوم نے ادا کیے ہیں شہریار کے ذریعے، اور ان میں سے ایک 5,000 کا نوٹ پھٹا ہوا بھی تھا. اتنی پرفیکٹ انفارمیشن. محمد علی بٹ نے سینئر کمانڈ سے بات کی کہ سر میرے پاس یہ اطلاع ہے تو میں نے قیوم کو انٹروگیٹ کرنا ہے. تو افسران نے کہا کہ آپ کو یقین ہے کہ یہ خبر درست ہے، کیونکہ ادھر صف ماتم بچھی ہوئی ہے اور آپ ان کے بیٹے کو پکڑ لیں گے، ایک نیا کام کرنے لگے. صحیح. محمد علی بٹ کو اس قدر یقین تھا اپنی اس انفارمیشن پر، اس نے کہا سر میری اگر انفارمیشن غلط ہو تو مجھے سسپینڈ کر دیجیے گا. صحیح. اور وہ ایک سیاسی ایشو بھی بن سکتا تھا کیونکہ تعلق تھا ایک سیاسی جماعت کے ساتھ مقتول کا، اور وہ بنانے کی بھی کوشش کی گئی ہے، بیانات بھی وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. صحیح کہ وہ بنانے کی کس نے کوشش کی اور کیوں کوشش کی. ٹھیک ہے، درست. علی بٹ اس کو بلوا لیتا ہے اور 2-3 سوال کرتا ہے. بلواتا ہے کہ خود نہیں بلواتا ہے تو 2-3 سوال کرتا ہے. پہلا سوال 14,60,000 کا کیا ایشو ہے. اچھا، سیدھا ہی سوال. پہلا ہی سوال. اس کا عبدالقیوم کا رنگ پیلا پڑ جاتا ہے. اس کے بعد دوسرا سوال
کہ آپ کسی شہریار نام کے لڑکے کو جانتے ہیں، صحیح، تو وہ کرسی پہ گر جاتا ہے اسی وقت. وہ کہتے ہیں کون ہے یہ، کیا تعلق ہے، کیسے. تھوڑے دور سوالوں جواب کے بعد، کیونکہ بنیادی طور پہ وہ ایک ممی ڈیڈی ٹائپ بندہ ہے، قیوم، صحیح، تو وہ کہانی کھولنا شروع کر دیتا ہے کہ جی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. اچھا، مان لیتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی. تو ڈی ایس پی صاحب کہتے ہیں کہ ابے کو قاتلوں سے مروا دینا صرف ایک غلطی ہوتی ہے. صحیح. آپ کو پتا ہے آپ نے کتنا بڑا جرم کیا ہے. اب یہاں پہ آ کے جو ہماری ٹیم کانا ویاڑی پہنچی ہوئی ہے اور جو ٹیم لاہور میں مسلسل کام کر رہی ہے، یہ ایک پوائنٹ پہ آ کے دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں. شہریار ادھر سجاد کا بیٹا شہریار، ادھر قیوم کا دوست شہریار. صحیح. تو تصویر، اچھا اب جو شہریار ہے اس کا جو پروفائل ہے، پڑھا لکھا لڑکا ہے، ہینڈسم ہے، ڈراموں میں کام کرتا ہے، پیسے کی سے بڑی سخت ضرورت ہے. اچھا. کیونکہ یہ جعلی دولت مند بنا ہوا ہے، غریب کرمنل ماں باپ کا بیٹا ہے، خود بھی کرمنل ہے، اپر سوسائٹی میں گھس گیا ہے، ماڈلنگ وغیرہ کرتا ہے، تو دوسروں کو یہ شو کرتا ہے کہ میرے پاس بڑے پیسے ہیں، بہت دولت ہے. ہماری اطلاع کے مطابق شہریار میل پروسٹیٹیوٹ بھی ہے. اچھا. یہ اپنی خدمات مختلف خواتین کو فراہم کرتا ہے، سروسز دیتا ہے. اسکاٹ بوائے، آپ اسے سمجھ لیں، اسکاٹ بوائے ہے، پیسوں کے لیے ڈراموں میں بھی کام کر رہا ہے. تو یہ 2018 میں شہریار جو عبد القیوم کا دوست بنا ہے، جس کے بعد ان کے بڑے قریبی. کیسے ان کی دوست؟ ایک پارٹی میں. اچھا. ایک پارٹی میں ان کی ملاقات، پارٹی یہ قیوم بھی کرتا تھا اور وہاں پہ ملاقات، اس کے بعد یہ آپس میں کنیکٹ ہو جاتے ہیں. اچھا. بڑی گہری دوستی. بہت گہری دوستی. صحیح. بہت گہری دوستی تھی ان کی، ہر چیز ایک دوسرے سے ڈسکس کر لیتے تھے. لیکن وہ بھی اڑی رہتا ہے جو ہے قیوم لاہور کا رہنے والا ہے، پھر شہریار سیٹل لاہور میں. اچھا. ادھر ہی لاہور میں ڈراموں میں بھی ادھر کام کرتا ہے، ماڈلنگ بھی ادھر کرتا ہے، تو وہ لاہور میں. اس کا تعلق ضرور بہاڑی سے ہے، لیکن اس کا اٹھنا بیٹھنا، دوستی یاری، رہنا سہنا وہ ادھر لاہور کا ہی. لاہور میں. صحیح ہے. یہاں پہ اب وہ جو مزید بات کلیئر ہونا شروع ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے جو ڈاکٹر شاہد صدیق کے قتل کی پلاننگ کی گئی وہ اپریل 2023 میں کی گئی. اپریل 2023 میں کی گئی. پہلی پلاننگ ہوئی شہریار کی اور قیوم کی کہ ابا جی کو فارغ کرنا ہے. صحیح. یہ نوبت کیسے پہنچی یہاں تک؟ ہاں، یہاں پہ کچھ غلط فہمیاں بھی سوشل میڈیا پہ پھیلائی گئی ہیں صرف ویورشپ لینے کے لیے، جیسے کہ جی یہ ایک لڑکی کی وجہ سے مرڈر ہوا ہے. بالکل. ایک گاڑی کا بھی ایک گاڑی کا 7-8 کروڑ کی گاڑی ہے، وہ گاڑی 7-8 کروڑ میں بک ہوئی، اس کو 13 کروڑ کی بنا دیا گیا. یہ دونوں چیزیں میں ابھی کلیئر کر دیتا ہوں. صحیح. اس کی جو گرل فرینڈ ہے قیوم کی، اس سے اس کا تعلق، میں اس کا نام ڈیو ٹو پالیسی نہیں لینا چاہتا. تو اگست 2023 میں اس لڑکی کا اور قیوم کا تعلق قائم ہوا ہے، افیئر ان کا. جبکہ یہ پلاننگ تو اپریل 2023 سے کر رہے ہیں. صحیح. ایک چیز یہ اس سے پہلے سے پلاننگ کر رہے ہیں، اس سے پہلے سے کر رہے ہیں. اور یہ باپ کو قتل کرنے کی پلاننگ کوئی بھی بندہ اپنی گرل فرینڈ سے تو نہیں کرے گا، جبکہ گرل فرینڈ کا اس ساری پلاننگ میں حصہ کوئی نہ ہو. ایک یہ. دوسرا جو گاڑی والا کہ جی گاڑی کے لیے کیا گیا، ڈاکٹر صاحب نے اس کے کہنے پہ گاڑی بک کروا دی تھی. 8 کروڑ کی قیمتی گاڑی امپورٹ کرنے کا آرڈر. کون سی گاڑی تھی؟ بی ایم ڈبلیو کروائی تھی، وہ الیکٹرک بی ایم ڈبلیو جو اس وقت سب سے لیٹسٹ ماڈل تھا اس کا. یہ بھی بتایا جا رہا بک کروا دی تھی، لیکن اسے نہیں بتایا تھا. یہ بات ایسے ہی ہے. یہ بات درست. وہ اس کو سرپرائز دینا چاہ رہے تھے بیٹے. ٹھیک ہے. اور یہ جب مانتا تھا تو وہ انکار کرتے تھے؟ انکار نہیں کرتے تھے، وہ پولائٹلی اسے کہتے تھے دیکھیں گے.
या इतनी महंगी गाड़ी क्या करनी है, या ऐसी कोई नहीं, बात? इस गाड़ी पे वो झगड़ा और बातों पे था। अच्छा, वो पे ये मैं- गाड़ी पे नहीं था? गाड़ी पे झगड़ा नहीं नहीं था। ना गाड़ी की वजह बनी है मर्डर प्लानिंग की। सही। तो वो गाड़ी ऑन द वे थी इस दौरान। और इससे पता था? नहीं, इसे नहीं पता। इससे नहीं पता? इसे मालूम। इसकी वालदा या घर वालों को उनको पता? पता, वालदा को पता था वालदा को पता कि गाड़ी इसके लिए बुक करवाई गई है। ठीक है, सही। अब जो बाप बेटे का असल तनाज़ा था वो ये था कि डॉक्टर शाहिद सिद्दीक ने बहुत नीचे से काम शुरू किया। एक छोटी सी दुकान से अपने क्लिनिक का आगाज़ किया और मेहनत करके भाग दौड़ करके वो फिर इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स बनाया। फिर इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स के अलावा इन्होंने लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, पिंडी, वहाँ पे वो सेंटर बना दिए थे कि जिन लोगों ने बाहर जाना होता था तो उनके मेडिकल उधर होते थे। बिल्कुल, खास तौर पर अरब ममालिक में, गल्फ के जितने भी ममालिक हैं, मेडिकल सर्टिफिकेट यहाँ से। वो मोनोपली थी उनकी इस फील्ड में। सही। तो वो बेतहाशा दौलत इनके पास आ रही थी। टेस्ट पे खर्चा बहुत कम होता था, फीस बहुत ज़्यादा थी, तो उस वजह से मतलब इनकी दौलत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी और वो अरबों में चली गई। और ये जब बच्चे पैदा हुए, पहले तो वो जैसे आपने बताया कि माशी तौर पर कमजोर थे, लेकिन जब इनकी पैदाइश हुई तो ये तो सोने का चम्मच। ये इन्होंने वो गुर्बत का माहौल देखा ही नहीं था। वो डॉक्टर शाहिद साहब ने देखा था। डॉक्टर शाहिद साहब ने वो गुर्बत का माहौल देखा हुआ था। सही। तो वो अक्सर अपनी बेगम को कहते थे कि मैं सख्ती इसलिए करता हूँ कि हमारे माँ बाप ही हम पे इसी तरह सख्ती करते थे। अब ये एक जनरेशन गैप था। डॉक्टर साहब एक आम आदमी से अरबपति बने थे, बच्चे अरबपति के बेटे थे, वो पैदा ही अरबपति हुए। बिल्कुल दुरुस्त बात। तो उस वजह से उनकी जो ख्वाहिशात थी, उनके जो मुतालबे थे, वो बिलियनर्स वाले थे। डॉक्टर साहब फजूल खर्ची के खिलाफ थे। वो कहते थे कि भाई मैं जो भी आपको पॉकेट मनी देता हूँ, कयूम की पॉकेट मनी जो महाना थी वो 5 लाख रुपए थी। 5 लाख की 5 लाख थे, वो 25 लाख मांगता था। अच्छा, ये कयूम डॉक्टर साहब के कितने बेटे और बच्चे हैं? डॉक्टर साहब के कुल 3 बच्चे जी। 3 बच्चे हैं। सबसे बड़ी बेटी है। सही है। 30 साल उसकी उम्र है। वो शादीशुदा पुरसकून शादीशुदा जिंदगी गुजार रही है। ठीक है। उससे छोटा कयूम है? उससे छोटा कयूम है जो 24 साल का है। ठीक है। और उससे छोटा तैमूर 21-22 साल का, जो 7 था। उसको। अच्छा, 3 बच्चे हैं। जी, 3 बच्चे। बड़ा बेटा मतलब कयूम हुआ। कयूम है। ठीक है। कयूम को 5 लाख रुपए महाना जेब खर्च मिलता था। ठीक है। तो इसका क्या मुतालबा था? 25 लाख दिया जाए। 25 लाख? 25 लाख दिया। वो कहता है मैं दोस्तों के साथ उठना बैठना सारा कुछ है, मुझे पैसे चाहिए। और डॉक्टर साहब चूँकि बड़े कैलकुलेटेड थे, वो कहते थे जब दोस्तों की महफिल में बैठो तो जो बिल आए, जो तुमने बिल उसमें डालना होता है, वो मुझे व्हाट्सअप किया करो। सही। ताकि मुझे पता चले तुमने कितने पैसे दिए। गाड़ी में पेट्रोल डलवाना है तो वो आपने मुझे बताना है कि इतना पेट्रोल डलवाया और उसका इतना मैंने ट्रैवल किया। सही। ठीक है। हिसाब किताब पूरा हिसाब करो। ठीक है। जिससे ये बड़ा जिच होता था। फिर वो कहते थे कि जब तुम दोस्तों के साथ जाओ तो वहाँ पे मुझे अपनी व्हाट्सएप पे फोटो भेजो कि तुम किन दोस्तों के साथ बैठे हो। 10 बजे से घर आने में रात को लेट नहीं करना। ये नाखालफ बेटा था, बजाय के बाप के खुलूस को समझता, इसने उनको अपनी जिंदगी को कैद समझ लिया। वो दुश्मन समझना शुरू। ठीक है। कि ये मुझ पे ये गलत पाबंदियां लगाई जा रही है, मेरा जीना आराम कर दिया। स्टडी कर रहा था भी स्टडी कर चुका था। लंदन से ग्रेजुएशन करवाई थी डॉक्टर साहब ने इसे। सही। जो एक वालिद कर सकता था वो किया। और अब फ्री था। इसको उन्होंने जो भी काम देते थे ये गलत काम उल्टा कर देता था। सही। दूसरे अल्फाज में आप कह सकते कि नालायक आदमी था। नालायक। अब इसने मंसूबा बनाया और शहरयार भी से बार बार इंस्टिगेट करता था कि इतने पैसे तुम्हारे बाप के पास हैं, तुम्हें नहीं देता, तुम्हें यूं हाथ फैलाकर खर्चा मांगना पड़ता है। तो उसने इसको ज़हनी तौर पे तैयार किया कि प्लानिंग करके डॉक्टर शाहिद सिद्दीक साहब का पता साफ कर दिया जाए। ये जब अप्रैल 2023 में इन्होंने प्लानिंग कर ली, फिर इन पर अटेम्प्ट कितनी हुई? आप हैरान होंगे, डॉक्टर साहब को मर्डर करने की अटेम्प्ट्स 4 दफ़ा हुई। 4 दफ़ा अटेम्प्ट? 4 दफ़ा अटेम्प्टिंग है। एक ही का पता लगा जो जनवरी में हुई थी। नहीं, मैं आपको बताता हूँ। जनवरी 2024 में एक अटेम्प्ट हुई। बिल्कुल, जिसका मुकदमा भी दर्ज हुआ। मुकदमा थाना चूंग में दर्ज हुआ। दूसरी अटेम्प्ट कयूम ने डॉक्टर साहब को अनार के जूस में जहर पिलाकर उसे मारना चाहा। डॉक्टर साहब को वॉमिटिंग आई,
طبیعت خراب ہوئی، لیکن ڈاکٹر تھے، ہاسپٹل لے گئے، انہوں نے میدا واش کر دیا۔ اچھا یہ کب ہوا؟ یہ ہوا ہے جنوری کے بعد، اچھا فروری یا فروری مارچ میں ڈاکٹر انار کے جوس میں زہر پلایا اور اس کا پتہ ہی نہیں لگا انہیں، وہ کسی کو پتہ نہیں، انہوں نے کہا کہ فوڈ پوائزننگ ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ پریشان ہوا کہ زہر نے اثر نہیں کیا، اب بچ گیا، وہ وامٹنگ کی وجہ سے باہر نکل گیا زہر، وامٹنگ کی وجہ سے پھر میدا بھی واش کیا گیا۔ اچھا میدا بھی واش کیا گیا کہ زہریلی کوئی چیز کھا لی ہے، صحیح۔ اس کے بعد پھر اس کی ایف آئی آر وغیرہ کوئی ایف آئی آر نہیں، کوئی ایف آئی آر نہیں۔ اس کے بعد پھر 1-2 مہینے کے بعد اس نے اور زیادہ ڈوز کر کے پھر اسے جوس میں والد صاحب کو زہر پلایا، تیسری مرتبہ، تیسری اٹیمپٹ ہو گئی۔ ٹھیک ہے، جو چونگ میں کی تھی وہ فائرنگ ہوئی تھی؟ وہ فائرنگ کی گئی تھی۔ کسی کو پتہ نہیں، انہوں نے کہا کہ فوڈ پوائزننگ ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ پریشان ہوا کہ زہر نے اثر نہیں کیا، اب بچ گیا، وہ وامٹنگ کی وجہ سے باہر نکل گیا زہر، وامٹنگ کی وجہ سے پھر میدا بھی واش کیا گیا۔ اچھا میدا بھی واش کیا گیا کہ زہریلی کوئی چیز کھا لی ہے، صحیح۔ اس کے بعد پھر اس کی ایف آئی آر وغیرہ کوئی ایف آئی آر نہیں، کوئی ایف آئی آر نہیں۔ اس کے بعد پھر 1-2 مہینے کے بعد اس نے اور زیادہ ڈوز کر کے پھر اسے جوس میں والد صاحب کو زہر پلایا، تیسری مرتبہ، تیسری اٹیمپٹ ہو گئی۔ ٹھیک ہے، جو چونگ میں کی تھی وہ فائرنگ ہوئی تھی؟ وہ فائرنگ کی گئی تھی۔ اچھا وہ فائرنگ کہاں پہ؟ گاڑی میں جا رہے تھے؟ نہیں، وہ اپنے زیر تعمیر مکان میں وہاں گئے تھے، پھر وہاں پہ سجاد اور شاہد، شہریار کا باپ سجاد اور چچا شاہد، انہوں نے اور شاہد نے وہ فائرنگ کی تھی۔ اچھا 7 گولیاں چلائیں لیکن کوئی بھی نہیں لگی۔ ٹارگٹ ان کو کیا، ٹارگٹ ڈاکٹر صاحب، لیکن گولیاں نہیں لگی، یہ لکیلی بچ گئے۔ ٹھیک ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ شاید کو اچھا شوٹر نہیں تھا، یہی وجہ کہ دوسری دفعہ آخری اٹیمپٹ میں جنہوں نے کیا ہے کہ انہوں نے بہترین شوٹر ہائر کیا ہے۔ صحیح، وہ بعد میں آئے گی، جو اب جس سے مرڈر کروایا، پہلے شاہد نے ان پر حملہ کیا لیکن گولیاں نہیں لگی۔ ٹھیک ہے، اچھا وہ ایف آئی آر بھی درج ہوتی ہے معذرت سے آفتاب صاحب، اس مقدمے کو واپس کیوں لے لیا جاتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر صاحب ایک تو ہائی پروفائل میں کیس کو نہیں لانا چاہ رہے تھے، صحیح، اور دوسرا وہ سمجھتے تھے کہ غلط فہمی میں کسی نے فائرنگ کر دی ہے، میں ٹارگٹ ہی نہیں ہوں، تو میں خام خواہ اپنا وقت کیوں ضائع کروں اور اپنے آپ کو لائم لائٹ میں کیوں لاؤں، تو جس کی وجہ سے انہوں نے وہ اپنی درخواست دے کے تفتیش واپس لے لی کہ جی میں تفتیش نہیں کروانا چاہتا۔ ٹھیک ہے، میں مطمئن ہوں، مجھ پر کسی نے کوئی حملہ نہیں کیا۔ تیسری اٹیمپٹ ہوئی 2024 میں ہی، زہر ملایا گیا، پھر جوس میں ہی ملایا اس نے زہر؟ یہ تیسری اگلی اٹیمپٹ، اگلی دفعہ اس نے اور زیادہ زہر دے کے پھر جوس پلایا، صحیح، کہ ہو سکتا ہے اس دفعہ ابا جی پار ہو جائے۔ اگین بر وقت طبی امداد ملنے سے ڈاکٹر صاحب پھر بچ گئے۔ اچھا انہیں شبہ نہیں ہوتا تھا کبھی کہ مجھے کوئی اندازہ کر رہے ہیں مجھے کسی نے زہریلی چیز پلا دی؟ ڈاکٹر صاحب کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کیوں نہیں کا کہ ان پر قاتلانہ حملے ہو رہے ہیں، انہیں نہیں پتا، انہیں اندازہ نہیں تھا کہ ان پر مرڈر اٹیمپٹس ہو رہی ہیں اور وہ بھی ان کے اپنے گھر کے اندر سے ہو رہی ہیں، گھر کے اندر سے ہو رہی ہیں۔ جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو پھر شہریار نے اور قیوم نے پلان بنایا کہ اس دفعہ ہم نے رسک نہیں لینا، ہر صورت میں ڈاکٹر شاہد صدیق کو مرڈر ہونا چاہیے۔ اب جو شہریار کا بھائی، شہریار کا باپ سجاد اور باپ کا بھائی شاہد، انہوں نے ایک نوازش نام کے شوٹر کو ہائر کیا۔ یہ بنیادی طور پہ شوٹر نہیں ہے، پراپرٹی کا کام کرتا ہے، 60-61 سال اس کی عمر ہے۔ نوازش یہ بھی ویاڑی کا ہے؟ یہ بھی ویاڑی کا ہمسایہ ہے ان کا، سجاد۔ اچھا سجاد کا ہمسایہ ہے، جو شہریار کا والد ہے سجاد۔ یہ اس کی 6 بیٹیاں ہیں جو شادی کے انتظار میں بیٹھی ہیں۔ اس کو لالچ دیا گیا کہ تم یہ بندہ مار دو تو تمہیں 50 لاکھ روپے دیں گے۔ 50 لاکھ میں اس سے ڈیل کیا؟ وہ پہلے بھی اجرتی قاتل تھا؟ ایک دفعہ بھی نہیں۔ اچھا، لیکن وہ چونکہ اسلحے کی دکان پہ کام کرتا رہا ہے تو اس کا نشانہ بہت اچھا تھا، نشانہ اچھا تھا، پسٹل کا وہ بہت اچھا نشانہ باز تھا۔ صحیح، وہ شاید پسٹل چیک کرنے کے لیے چلاتا ہو تو ہاں وجہ سے اس کو پتا، اس کو جھاکا اترا ہوا تھا، تو اس کو پھر سجاد نے 2 30 بور پسٹل لے کر دیے، ایک پسٹل لے کر دیا نوازش کو اور ایک پسٹل لے کر دیا شاہد کو، اپنے بھائی کو، اور اس کو اس طرح رکھا کہ اگر فرض کریں نوازش کا پسٹل پھنس جاتا ہے، یہ گولی نہیں لگتی تو پھر شاہد نے فائرنگ کرنی ہے۔ صحیح،
क्योंकि इस दफा आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे वो किसी भी किस्म का। अच्छा, पहले जो हमला हुआ उसमें भी ये बाप, भाई और बेटा, बाप बेटा और उसका भाई इन्वॉल्व थे। सही है। तो इस दफा जब डॉक्टर साहब नमाज पढ़ने के लिए गए हैं तो शहरयार और कयूम ये मुसलसल राब्ते में थे टेलीफोन पर। कयूम उधर मौजूद था साइट पर, तो वो शहरयार को बताता था, शहरयार आगे अपने बाप को बताता था कि अभी डॉक्टर नमाज पढ़ रहे हैं, अभी वो मस्जिद से निकल आए हैं, अभी तैमूर के साथ आ रहे हैं, तो अभी वो गाड़ी में बैठने लगे हैं, तो उनको निशानदेही करवा दी गई। ठीक है। ये कितने दिन पहले दोबारा प्लानिंग हुई? पहले तो अटेम्प्ट हो चुकी थी, वो तो मामला चल रहा था, फिर दोबारा एक चीज रह गई है, ये अटेम्प्ट तो 4 हो गई, चौथी तो कामयाब हो गई। 10 से 12 दफा इससे पहले भी रैकी हो चुकी है डॉक्टर साहब को मारने के लिए। अच्छा, रैकी 10 से 12 मरतबा हो चुकी है। वो कौन कौन से मुकामात पे? ये रैकी हुई है जनवरी और अगस्त के दरमियान में। जनवरी और अगस्त के दरमियान ये 4 दफा रैकी पहले भी हुई है, अप्रैल 2023 से लेके जनवरी 2024 तक। तो इन्हें कोई मौका नहीं मिल रहा, कोई लोकेशन नहीं बन रही थी, जिसकी वजह से वो आते थे, मौका नहीं होता तो फिर वापस चले जाते थे। नवाजिश ही था ना, नवाजिश आखिरी में आया। अच्छा, नवाजिश अभी इन्होंने सज्जाद, शाहिद और शहरयार ये तीनों लगे हुए थे इस काम पर। ठीक है। तो अब शहरयार और कयूम ये दोनों उधर मौजूद हैं, टेलीफोन के जरिए आगे उस सज्जाद को कर रहे हैं। तो वो डॉक्टर साहब जैसे ही निकले, फिर नवाजिश ने उन पर फायरिंग करके जो भी फायर किए हैं वो सारे उसको लगे हैं, डॉक्टर साहब को। एक एक गोली हिट हुई है। अच्छा, कितने फायर लगे टोटल? 4 फायर लगे और 4 ही फायर किए, चारों हिट हुए हैं और सीने पर हिट हुए, सीने पे लगे। तो डॉक्टर साहब मौके पर ही उनकी डेथ हो गई थी। सही। इसके बाद कत्ल करने के बाद फिर वो आपके सामने ये वहाँ से भागे और फिर पुलिस गाड़ी के जरिए उनके पीछे लग गई। ठीक है। अब वहीं से शुरू हो गया जहाँ से आपने शुरू किया। हम वहीं पे आ गए। ठीक है। अच्छा, इसमें अब जो देखिए रिश्तों में जब इस तरह का रखना आ जाए तो फिर इस किस्म के सानेहात हो जाते हैं कि बाप बेटे के हाथों मारा जाता है। बिल्कुल। और यहाँ पे वजह गुर्बत नहीं है, गुर्बत तो नहीं है, वो तो बेतहाशा दौलत है। यहाँ पे दौलत बाप के कत्ल का वजह बन गई। बाप का जनाजा कातिल ने पढ़ाया। ये बड़ी हैरानकुन बात है कि उसने जनाजा पढ़ाया, ना सिर्फ जनाजा पढ़ाया बल्कि धाड़े मारकर रोता रहा। जनाजे के दौरान भी हिचकियां ले लेके रोता रहा। ठीक है। तो उस दौरान लग रहा था कि ये कातिल होगा। हाँ, ये आपने बड़ा दिलचस्प सवाल किया है। पुलिस ऑफिसर्स जब कयूम को मिलते हैं, उसकी बॉडी लैंग्वेज देखते हैं, तो आप देखें कि अल्लाह ताला ने कितनी अकल दी होती है पुलिस ऑफिसर्स को। पुलिस ऑफिसर आपस में मशवरा करते हैं, कहते हैं कि इस मुकदमे का मुद्दई बेटे किसको ना बनाया जाए। बिल्कुल, क्योंकि कयूम बड़ा बेटा है, तैमूर क्यों मुद्दई बनना है? उसे चाहिए। हाँ। तो वो घर वालों से बात करते हैं कि जी आपकी मेहरबानी कयूम को मुद्दई ना बनाए। सही। मुद्दई उसको बनाए जो साथ था, तैमूर साथ था, तो तैमूर को मुद्दई बनाया जाए। असल बात ये थी कि इसकी वो धाड़े मार मार कर रोना और ड्रामा करना और इसकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो साथ नहीं दे रही थी, वो खटक गया। तो उसी वक्त डीआईजी साहब इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर साहब ने कहा कि मुझे दाल में कुछ काला लग रहा है, ये जो इतनी धाड़े मार मार कर रो रहा है और इसकी आंखों से आंसू नहीं गिर रहे। अच्छा, आंसू नहीं आ रहे थे, तो ये कुछ गड़बड़ है। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, तैमूर को ही बनाया जाए मुद्दई, क्योंकि टेक्निक ये लगाएगी ना कि तैमूर चूंकि साथ था उसको मुद्दई बनाया जाए। तो ये पुलिस, इसने वैसे कोशिश की है मुद्दई बनने की? इसने कोशिश की तो मुद्दई बनने की। सही। इसका जो कजन है, इसके चचा हफीज का बेटा हसीब, उसने भी बड़ी कोशिश की कि इसको मुद्दई बनाया जाए, कयूम को मुद्दई बनाया जाए। उसके पीछे क्या वजह? उस पहलू को भी चेक कर रहे हैं हम, हसीब के पहलू को भी चेक कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक हसीब का तो इसमें जिक्र नहीं आया, तफ्तीश अभी बंद नहीं हुई। सही। पिक्चर अभी बाकी है दोस्त। ये भी मालूमात सामने आई, कुछ खबरें ये भी सामने आई और पता लगा कि जो मकतूल
شاہد صاحب کا بیٹا تھا قیوم جو اپنے باپ کے قتل میں ملوث ہے، جس نے قتل کروایا، وہ آئس کا نشہ کرتا تھا، اس میں کس حد تک حقیقت ہے؟ آئس کے نشے کے حوالے سے ہمیں اب تک کوئی شہادت سامنے نہیں آئی. صحیح. پارٹی کرتا تھا تو پارٹیز میں ہو سکتا ہے ڈرنک وغیرہ لیتا ہو تو، لیکن جیسے ہوتا ہے نا کہ باقاعدہ اڈکٹ قسم کا نشے باز، وہ بات سامنے نہیں آئی. وہ پورا باشعور، پورا سمجھدار ہے، بڑے ٹھنڈے طریقے سے پلاننگ کر کے اپنے باپ کو مروایا. وہ نشے کی حالت میں کوئی کام نہیں ہوا، ہر چیز بالکل پلاننگ کے ذریعے. لیکن وہ اکثر اوقات آپ بہت سے کیسز کو دیکھتے ہیں، حل بھی کرتے ہیں، آئس کا نشہ کرنے والے نیگیٹو ہو جاتے ہیں بہت زیادہ، ان سے کوئی بھی امید کی جا سکتی، وہ بلکہ اپنے گھر خود بھی حملہ کر دیتے ہیں، والدین پر، بہن بھائیوں پر. میں بتاتا ہوں، وہ اس وقت کرتے ہیں جب وہ نشے کی حالت میں ہوتے ہیں. صحیح. یا نشہ نہ ملے تب بھی کر سکتے ہیں. تب یہاں تو 1.5 سال سے پلاننگ ہو رہی ہے، 2023 اپریل 2023 سے 1.5 سال سے پلاننگ ہو رہی ہے. تو یہ تو ایک باقاعدہ سوچی سمجھی اسکیم کے تحت انہیں مارا گیا. یہ نہ وقتی اشتعال کا نتیجہ ہے، نہ وقتی غصے کا نتیجہ ہے، یہ اٹس اے کولڈ بلڈڈ مرڈر. اب ان کی گرفتاری کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ ان میں سے کون کون گرفتار ہوتا ہے؟ کون کون؟ ٹیمیں دن رات کام کرتی ہیں. اس میں محمد علی پاٹ ڈی ایس پی کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے سجاد کو اور شاہد کو اور نوازش کو، تینوں کو گرفتار کیا. نوازش وہ ہے جو شوٹر ہے، جس نے قتل کی واردات کی. بالکل. اور شاہد اس کے ساتھ تھا. شاہد اس کے ساتھ ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. ان کو گرفتار کر کے اب ہم نے شناخت پریڈ کے لیے بھجوا دیا ہے، کیونکہ ان تینوں قاتلوں کو تیمور نے دیکھا ہوا ہے. تیمور نے دیکھا ہوا ہے، ان کے ساتھ جب فائرنگ ہو رہی تھی. بالکل. تو وہ ان تینوں کو شناخت کر سکتا ہے. تو ان کو ہم نے جیل بھجوا دیا. ابھی تیمور ادھر جا کے جیل میں انشاءاللہ تعالیٰ کو شناخت پریڈ میں شناخت کر لے گا. صحیح ہے. شہریار جو ہے وہ ابھی تک پولیس کی گرفت میں، وہ مفرور ہے. شہریار مفرور ہے. اور ہم آپ کے معزز میڈیا کے توسط سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ جہاں کہیں بھی کسی قانون پسند شہری کو وہ نظر آتا ہے تو برائے مہربانی 15 پہ اطلاع دیں، ہمیں پولیس کو اطلاع دیں. وہ اس وقت موسٹ وانٹیڈ پرسن ہے ہمارا. صحیح. وہ ہمیں چاہیے. آفتاب صاحب، یہ بھی معلومات سامنے آئیں، کچھ خبریں یہ بھی سامنے آئیں اور پتہ لگا کہ جو مقتول شاہد صاحب کا بیٹا تھا قیوم جو اپنے باپ کے قتل میں ملوث ہے، جس نے قتل کروایا، وہ آئس کا نشہ کرتا تھا. اس میں کس حد تک حقیقت ہے؟ آئس کے نشے کے حوالے سے ہمیں اب تک کوئی شہادت سامنے نہیں آئی. صحیح. پارٹی کرتا تھا تو پارٹیز میں ہو سکتا ہے ڈرنک وغیرہ لیتا ہو تو، لیکن جیسے ہوتا ہے نا کہ باقاعدہ اڈکٹ قسم کا نشے باز، وہ بات سامنے نہیں آئی. وہ پورا باشعور، پورا سمجھدار ہے، بڑے ٹھنڈے طریقے سے پلاننگ کر کے اپنے باپ کو مروایا. وہ نشے کی حالت میں کوئی کام نہیں ہوا، ہر چیز بالکل پلاننگ کے ذریعے. لیکن وہ اکثر اوقات آپ بہت سے کیسز کو دیکھتے ہیں، حل بھی کرتے ہیں، آئس کا نشہ کرنے والے نیگیٹو ہو جاتے ہیں بہت زیادہ، ان سے کوئی بھی امید کی جا سکتی، وہ بلکہ اپنے گھر خود بھی حملہ کر دیتے ہیں، والدین پر، بہن بھائیوں پر. میں بتاتا ہوں، وہ اس وقت کرتے ہیں جب وہ نشے کی حالت میں ہوتے ہیں. صحیح. یا نشہ نہ ملے تب بھی کر سکتے ہیں. تب یہاں تو 1.5 سال سے پلاننگ ہو رہی ہے، 2023 اپریل 2023 سے 1.5 سال سے پلاننگ ہو رہی ہے. تو یہ تو ایک باقاعدہ سوچی سمجھی اسکیم کے تحت انہیں مارا گیا. یہ نہ وقتی اشتعال کا نتیجہ ہے، نہ وقتی غصے کا نتیجہ ہے. یہ اٹس اے کولڈ بلڈڈ مرڈر جو مکمل پلاننگ کر کے اور منصوبہ بندی کر کے عمل درآمد کیا گیا اس پر. صحیح ہے. پارٹی میں کون سی ڈرگز وغیرہ یہ استعمال کرنے کی شاید ملے؟ ویسے تو پارٹیز میں عام طور پہ یہ ایکسٹیسی نام کی ایک پلز ہوتی ہیں جنہیں پارٹی پلز کہتے ہیں. وہ یہ لڑکے لڑکیاں استعمال کرتے ہیں، وہی کرتے ہیں، یا الکوہل استعمال کرتے ہیں. قیوم نے جو کچھ کیا ہے وہ نشے کی حالت میں نہیں، بلکہ مطلب بالکل ٹھیک طریقے سے سوچ سمجھ رکھ کے اپنے والد کو قتل کروایا. میں بتاتا ہوں، ڈاکٹر شاہد صدیق کا قتل کسی نشے کی وجہ سے یا غصے کی وجہ سے یا وقتی اشتعال کی وجہ سے نہیں ہوا. یہ 1.5 سال کی مکمل پلاننگ کے بعد، منصوبہ بندی کے بعد کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے.
جس میں پورا ایک نیٹ ورک تیار کیا گیا ڈاکٹر صاحب کو مرڈر کرنے کے لیے. پوری پلاننگ شامل ہے. جس میں آپ نے بتایا کہ 12 بار ریکی ہے, 4 بار اٹیمپٹس ہے, چوتھی مرتبہ کامیاب ہوئی. اس سے پہلے 3 مرتبہ اٹیمپٹ ہے, ناکام اٹیمپٹس ہوئی, اور 2 تو گھر میں ہوئی جن میں انہیں زہر دی. 2 گھر میں ہوئی. صحیح ہے. چاروں میں گھر کا بندہ سارا کچھ کروا رہا ہے. آفتاب صاحب, کبھی جو باپ جو شاہد تھے, ڈاکٹر شاہد, اور ان کا بیٹا قیوم, ان کی طلق کلامی بھی ہوئی, کبھی گھر میں کوئی جھگڑا بھی ہوا؟ کئی دفعہ. ڈاکٹر صاحب جو جھگڑا ہوتا تھا بیٹے کے ساتھ, وہ 4-5 وجوہات پہ ہوتا تھا. صحیح. ڈاکٹر صاحب بڑے ڈسپلنڈ آدمی تھے, اور وہ فائنینشیل ڈسپلن کا بھی بڑا خیال رکھتے تھے. جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ وہ خرچہ بھی جو دیتے تھے اس کے بھی اس کا حساب لیتے تھے. میں سمجھتا ہوں باپ کا حق ہے کہ اگر وہ پیسے دے رہا ہے تو وہ حساب لے کہ بھائی آپ نے یہ کہاں پہ خرچ کیے, کدھر جا رہے ہو. ڈاکٹر صاحب کا رول تھا کہ بچے جو ہیں وہ 10 بجے رات گھر واپس پہنچیں گے. ٹھیک ہے. اس پہ جھگڑا ہوتا تھا کہ آپ لیٹ کیوں ہوئے. صحیح. اس بات پہ جھگڑا ہوتا تھا کہ پیسے اتنے زیادہ ضائع کیوں کر دیے. اس بات پہ ہوتا تھا کہ آپ ڈسپلن نہیں ہیں, آپ کاروبار میں دلچسپی نہیں لے رہے. سو وہ کئی دفعہ بڑا سیریس گھر میں اس بات پہ جھگڑے ہوئے, اور وہ جھگڑے اکٹھے ہوتے گئے, جس میں اس کو کنونس کرنے میں کہ اس کا حل یہ ہے کہ بہت زیادہ دولت حاصل کی جائے, جھگڑوں سے بالکل نجات حاصل کر لی. یہ اپریل 2023 سے پہلے بھی ہو رہے تھے. یہ پہلے بھی ہو رہے تھے اور بعد میں بھی ہوتے رہے. اپریل 2023 میں پلاننگ شروع ہو گئی. بدتمیزی بھی کرتا تھا والد کے ساتھ. یہ بدتمیزی کی شکایت بھی تھی, لیکن ڈاکٹر صاحب بڑے ڈومینیٹڈ تھے. لیکن یہ پہلے جب آپ نے تفتیش کا آغاز کیا گھر جا کے, تو پہلے یہ چیزیں یکدم تو نہیں سامنے آئیں کہ تب پتہ لگا تھا یا بتایا تھا کسی نے کہ ایسے معاملات ہوتے ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں, باپ بیٹے کی بحث مباحثہ ہر گھر میں ہو جاتا ہے. صحیح. یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے. آپ کو کئی لوگ ملیں گے 25-30 سال کے, اور ان کے باپ ابھی بھی ان کو چمٹا لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ تو باپ لگا سکتا ہے نا, لیکن بیٹا بدتمیزی کرے گا, نہیں, ایسی بات نہیں تھی. ڈاکٹر صاحب بڑے ڈومینیٹڈ تھے, اور اس کی وجہ سے یہ نہیں تھا کہ یہ جوابی بدتمیزی کرے. جوابی نہیں کرتا تھا. اسی وجہ سے ڈپریشن پیدا ہو گیا. اسی وجہ سے اتنی بڑی پلاننگ کر دی. وہ اس کا ریئیکشن بہت بڑا ہو گیا. وہ یعنی وہ ریئیکشن دیکھیں کہ ایک دفعہ ہر بندہ پریشان ہو جاتا, ہر باپ پریشان اس وقوعے کی وجہ سے. باپ بچوں کو ڈانٹ بھی لیتے ہیں, جیب خرچ کا حساب بھی مانگ لیتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ بیٹا باپ کو مارنے کی پلاننگ شروع کر دے گا. یہ ایک بڑی عجیب بات تھی, جس کی وجہ سے بڑا معاشرے میں جو باشعور اور پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ اس پر باقاعدہ پریشان ہے. صحیح. آفتاب صاحب, ایک بار اقرا میڈیکل کمپلیکس میں کچھ لوگوں نے حملہ کیا, مطلب ڈکیتی کی واردات کا. وہ ویسے تو مقدمہ درج ہوا تھا, اس میں یرغمال بنا لیا گیا, توڑ پھوڑ کی گئی, کچھ رقم لوٹ لی گئی, اس کا مقدمہ بھی درج ہوا تھا. وہ کیا قصہ تھا؟ کیا اس کو بھی آپ نے ذہن میں رکھا ہوا تھا, اس پر بھی تفتیش کر رہے تھے؟ بالکل ہمارے ذہن میں وہ تھا. صحیح. وہ آپ ہی کے یونٹ چونگ نے انہیں گرفتار بھی کیا تھا. وہ بندے پکڑے گئے تھے, وہ سارا چیک کیا گیا, ڈکیتی کا پرچہ ہوا, اور وہ ان کو ڈاکٹر صاحب سے کچھ وہی میڈیکل ٹیسٹوں کے سلسلے میں بڑی شکایات تھی. صحیح. تو ریئیکشن میں آ کے انہوں نے وہ سارا کام کیا. وہ بعد میں پھر صلح ہو گئی تھی, اور سننے میں یہی ہے کہ انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو 10 لاکھ دے کے صلح کر لی تھی. مطلب پیسے وغیرہ دے کے صلح کر لی تھی. وہ کیس ختم ہو گیا تھا, تو جس کی وجہ سے پھر ہم نے اس کو بہت زیادہ زور نہیں دیا. صحیح. کہ صلح ہونے کے بعد تو کوئی بندہ دوبارہ اس طرح نہیں کرے گا. درست بات ہے. آفتاب صاحب, 7 نوازش جو پکڑا گیا دوران تفتیش, آپ نے اس سے کیا سوالات کیے, وہ کیا انکشاف کرتا ہے, اس کی بیسیکلی وجہ تو آپ نے پہلے بھی بتائی ہے, لیکن وہ مزید کیا تفتیش کے دوران بتاتا ہے؟ دیکھیے, نوازش بنیادی طور پہ ضرورت مند تھا. اس کے پاس 2 آپشن تھیں. جس طرح وہ مالی مشکلات کا شکار تھا, 6 بیٹیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہیں, گھر میں کھانے کو روٹی نہیں ہے. ایک بیٹی کی منگنی اس وجہ سے ٹوٹ گئی کہ لڑکے والوں نے 50,000 روپے کا جہیز مانگا تو یہ دے نہیں سکتا تھا. تو یہ خودکشی کرنے کے بارے میں بھی سوچ رہا تھا. اچھا, اتنا تنگ تھا, اتنا وہ زندگی سے تنگ تھا. تو اسی دوران میں سجاد اس کے پاس آ گیا کہ یار آفر لے کے, تم شوٹر بہت اچھے ہو, پسٹل تم بہت اچھا چلاتے ہو, تو تمہیں 50 لاکھ ہم دیں گے, ایک بندہ مارنا ہے. تو نوازش کے ذہن میں آیا کہ چلو اس بہانے میرے یہ مسائل حل ہو جائیں گے, جس کی وجہ سے وہ کرائے کا قاتل بن گیا. صحیح. اس سے کچھ ملا بھی پہلے ایڈوانس میں, جیسے انہوں نے
15 लाख के करीब एडवांस भी दिया इसने, कयूम ने। उसको मेरा ख्याल है कि उन्होंने 25-30 हज़ार रुपया भी दिया था, बस बकाया देने थे। पिस्टल भी अपने पास से दिए सज्जाद, पिस्टल सज्जाद ने दिए। ठीक है। अब सज्जाद को उसके बेटे शहरियार ने कैसे कन्विंस किया? पहले आप बताते हैं कि उनका रिकॉर्ड है मोटरसाइकिल और गाड़ी चोरी की वारदातों का, और वसी रिकॉर्ड है, क्रिमिनल तो हैं, लेकिन कत्ल की वारदात नहीं की हुई थी। उसने वालिद को कैसे कन्विंस कर लिया? उसने अपने भाई शाहिद को कैसे कन्विंस कर लिया? ये कैसे हुआ? ये शहरियार, सज्जाद और शाहिद ये बुनियादी तौर पे कंगले क्रिमिनल थे। तो जब कयूम ने 2 करोड़ देने का वादा किया और शहरियार ने हामी भरी कि मैं किराए के कातिल अरेंज करके मरवा दूंगा, तो उसने अपने बाप से बात की। बाप तो ऑलरेडी क्रिमिनल था, तो उसने कहा कि अब्बा 2 करोड़ मिल रहे हैं, एक बंदा मारना है। तो उसको ज़हन में कोई किसी किस्म का कोई ज़मीर का बोझ नहीं था। उसके ज़हन में वो 2 करोड़ थे कि जो उन्हें कत्ल के नतीजे में मिलने थे। पैसों की हवस, पैसों की हवस के लिए उन्होंने उस। अच्छा, यहाँ पे एक मज़ेदार बात ये है कि कयूम को ये पता नहीं था कि जो कातिल आ रहे हैं वो कौन है, वो कातिल शहरियार से रिलेटेड हैं कि नहीं। अच्छा, ये नहीं पता था। शहरियार ने बताया नहीं, शहरियार ने बताया नहीं कि मैंने तो अपने अब्बा और चचा को हायर किया है तुम्हारे अब्बा को मारने के लिए। उसने कहा मैंने कुछ बंदे अपने गांव के लिए, तो वो बखूबी काम कर देंगे, उन्हें इतने पैसे देने हैं, उन्हें इतने हमने पैसे देने हैं, जिस पर वो 16,40,000 रुपए। और बाकी इसने कैसे अदा करने थे कयूम ने पैसे? अब्बा जी की जायदाद का मालिक बनने के बाद उसी प्रॉपर्टी से वो 2 करोड़ उन्हें अदा कर देना था। मालिक मुफ्तिले बेरहम। अब आखिरी सवाल आफ्ताब साहब ये है कि मकतूल का बेटा तैमूर इस मुकदमे का मुद्दई है और मकतूल का बेटा बड़ा कयूम वो मुल्जिम है। तो अक्सर औकात ऐसा होता है कि फैमिली प्रेशर या कोई मतलब एक टाइम गुजरने के बाद कोई हमदर्दी आ जाए या वालिदा कह दे, तो अक्सर औकात लोग जो हैं वो सुलह कर लेते हैं आपस में। देखने में ये भी आया। और एक इसमें आपके पास भी ऑप्शन होती है कोई 311 की अगर दफा को ऐड कर दिया जाए इसमें, तो मुद्दई का इख्तियार ही खत्म हो जाता है कि वो सुलह नहीं कर सकता। वो क्या गैरत के मामलात में होता है? क्या इस ऐसे केसेस में भी वो वाली दफा को शामिल किया जा सकता है या इसे करार वाक़या सजा किस तरह से दिलवाई जा सकती है? देखिए, वो जो दफा लगाई जाती है वो जैसे बाप बेटी को कत्ल कर दे गैरत की वजह से, तो वो दफा इसलिए लगाई जाती है ताकि सुलह ना कर सके, क्योंकि अदरवाइज तो ये तमाशा बन जाएगा कि एक भाई ने बहन को कत्ल कर दिया और अब्बा और अम्मा जाके उन्होंने सुलह कर ली, तो इस तरह तो मुआशरे में कत्ल गारत शुरू हो जाएगी। सही। इस केस में ये सूरत हाल है कि हम बीइंग पुलिस ऑफिसर्स, हम इस केस में बेहतरीन केस तैयार कर रहे हैं, शहादतें बेहतरीन हम ला रहे हैं, हर चीज़ इंशाअल्लाह ताला जो रिलेटेड है वो हम करेंगे। हम अभी शनाख्त परेड के लिए भिजवाया हुआ है। सारी शहादतों के बाद हम इस किस्म की कोई गुंजाइश छोड़ेंगे नहीं कि मुल्ज़मान इस मुकदमे से बरी हो सकें या उनकी जमानत हो सके। ये तो पैरवी करने पर हम इंश्योर करें। लेकिन अब माफ़ करना ना करना मुल्की कानून में ये मुद्दई का इख्तियार है, ये मौजूद है। इस पे हम मुद्दई को पाबंद नहीं कर सकते तो वैसा ना करे, लेकिन हालातों का हम एक इल्तमास कर सकते हैं सही मुद्दई से कि आप भाई ना देखें, आप कातिल को देखें। उसने बाप को मार दिया, उस बाप को कि जिसने उसे पाला पोसा बड़ा किया, इंग्लैंड से पढ़ाया, उसको बिजनेस का सारा काम सिखा रहा था। अगर इस तरह माफ़ करना शुरू हुआ तो आपको आपका खुदा और मुआशरा कभी माफ़ नहीं करेगा। बिल्कुल दुरुस्त बात है। और जो अपने वालिद को कत्ल करवा सकता है वो अपने छोटे भाई को भी नुकसान पहुंचा सकता है। लॉजिकल, इसका मतलब उसके दिल में रिश्तों का एहतराम नहीं है, उसे सिर्फ दौलत की हवस। तो बाप तो भाई से भी ज़्यादा अजीज और काबिल एहतराम होता है। तो ये ध्यान में रखना चाहिए कि अगर आप कातिल को माफ़ कर रहे हैं तो कल को कातिल आपको भी कत्ल करवा सकता है। अब तक जो हालातों वाक़यात हैं, जो आपने मुद्दई से गुफ्तगू की, मुलाकात की, आपको क्या लगता है कि वो लेके चलेगा या उसकी फैमिली इसे सजा दिलवाएगी कयूम को? मेरा तो ख्याल है कि फैमिली सजा दिलवाएगी। बहुत शुक्रिया आपका सर, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। आजकल के दौर में लोग ज्यादा से ज्यादा दौलत कमाने में मसरूफ दिखाई देते हैं, लेकिन बदकिस्मती से अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करने में नाकाम हो जाते हैं,
जैसा कि आपने इस केस में देखा कि डॉक्टर शाहिद सदीक ने अपने बच्चे को आला तालीम तो दिलवा दी, लेकिन उसकी मुनासिब तरबियत करने में वो नाकाम रहे, जिसका नतीजा ये निकला कि वो नाखल्फ बेटे ने एक बार नहीं बल्कि 3 मरतबा अपने ही बाप की जान लेने की कोशिश की और वो नाकाम रहा। बिलाखिर वो चौथी मरतबा कामयाब हो गया। लिहाजा अपने बच्चों को अच्छी तालीम, अच्छी रियायत समेत दीगर सहूलियात के साथ साथ अच्छी तरबियत भी दे, ताकि ऐसे भयानक नताइज से बचा जा सके। अपने इर्द गिर्द होने वाले जुर्म को फौरी 15 पर रिपोर्ट कीजिए। अपने मेजबान सलमान कुरैशी को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।